बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं साजिद हुसैन। हमेशा की तरह मजबूत मुस्तहकम पाकिस्तान पर हम बात करते हैं कैसे मुल्क मिल्लत की तामीर और तरक्की में हमने अपना किरदार अदा करना है। मौजूदा सियासी सूरत हाल हमने देख ली और वफाकी हुकूमत ने मिनी बजट भी पेश कर दिया। 350 अरब से ज्यादा टैक्स छूट खत्म कर दी गई और अब फिर से खदशा है कि बहुत सारी चीजें महंगी होगी। कार से लेके एसेसरीज, मोबाइल फोन, बहुत सारी अशिया फिर से महंगी होनी है। तो इस पर अवामी रद्द अमल भी सामने आया है। आज हम बात करेंगे न सिर्फ शहर कायद के मसाइल पर, मुल्की सियासी सूरत हाल से लेकर समाजी खिदमात तक। हमारे साथ आज स्टूडियो में मौजूद हैं, आपने कई अदवार पाकिस्तान की सियासत के देखे हैं, उनसे तमाम जो अदवार गुजरे, कोशिश होगी कि पसे पर्दा क्या क्या मामलात रहे, उनकी नजर में कौन से हुक्मरान सही थे, आज पाकिस्तान किस नहज पर जा रहा है, उस पर भी बात करेंगे। आप सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और तामीर वतन वेलफेयर के चेयरमैन हैं और रोटरी क्लब में भी आप रहे, बहुत सारी आपकी खिदमात हैं। उसके साथ आप सियासी बैकग्राउंड भी रखते हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है मशहूर मारूफ जनाब सुल्तान ताजवानी साहब। बहुत शुक्रिया ताजवानी साहब, आपने टाइम दिया। सर, स्टार्ट करेंगे। आज मिनी बजट पेश कर दिया गया और फिर से महंगाई, क्या जरूरत थी इस मिनी बजट पेश करने की? और फिर 350 अरब से की जो छूट थी टैक्स, वो खत्म कर दी गई, तो अब आपको नहीं लगता कि मजीद महंगाई बढ़ेगी? बात यह है कि जो बजट पेश किया गया है, मिनी बजट जिसको आप कह रहे हैं, ये इसका इम्प्लीमेंटेशन के बाद इसका इम्पैक्ट जो आएगा, ये साल 2022 पाकिस्तान की तारीख का महंगाई का रिकॉर्ड तोड़ेगा। और महंगाई का रिकॉर्ड तो तोड़ना तो अपनी जगह है, बट ये गरीबों की कमर तोड़ेगा। देखिए, बेसिकली महंगाई जो है इस हद तक बढ़ गई है। गरीबों का जो मसला है, ये कौम आलू, प्याज, टमाटर, धनिया, पुदीने वाली कौम है, चीनी, आटा, दाल वाली कौम है, और ये कौम इन मसाइल में फंस गई है कि रोजी रोजगार के लिए रोजमर्रा की जद्दोजहद की गाड़ी जो है एक जहद मुसलसल हो गया है उनके लिए। और यकीन कीजिए, आप ये देखें कि ये तो सब कुछ अपनी जगह है, पैसे देते हुए भी आपको वो मराहत, वो सहूलियात नहीं है। शहरी इलाकों की बात करें आपको गैस जो है वो नापैद है, शहर कराची में नापैद है, सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल हब है, आपकी इंडस्ट्री बंद पड़ी है। मतलब आप ये देखें कि गैस अपनी जगह किल्लत में है, इलेक्ट्रिक के यूनिट। अच्छा ताजवानी साहब, चूंकि आपने बहुत सारे पाकिस्तान की सियासत में द्वार देखे हैं, जैसे आपने कहा कि इस कौम को तो अशिया खुर्दनोश चाहिए, ये तो इसी में खुश हो जाएंगे, तो ये तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं जो बड़े बड़े मंशूर लेके आती हैं कि हम रोटी कपड़ा मकान भी देंगे, कोई कहते हैं हम 50 लाख घर देंगे, नौकरियां देंगे, तो ये डिलीवर क्यों नहीं कर पा रहे? वजह क्या है? हम तो कुदरती वसाइल से मालामाल मुल्क है। माशाल्लाह, बड़ा अच्छा खूबसूरत सवाल किया है। अगर आप ये देखें तो 75-76 साल तारीख में पाकिस्तान की, देखें कोई ऐसा लीडर मुझे बताएं, एक लीडर जो सियासत के माने मतलब जानता हो। देखिए, बड़े बड़े नाम तो हैं, बट असल सियासत है क्या? सियासत है नाम अवामी खिदमत का, फलाह का, ये रफा का जो है, मतलब जो है वो सियासत है। कोई एक पार्टी, कोई एक लीडर का नाम आप ले दें, मुझे तो याद नहीं, जिसने अपनी अवाम के लिए दावे के साथ वो ये कह सकता हो कि मैंने अपनी अवाम को जो है ये तरक्की कर दी। देखें, लीडरान महातिर मोहम्मद खान की मैं बात करूं, नेल्सन मंडेला की बात करूं, इनकलाबी लीडर जिसका आप मिसाल दे सकें। आज भी महातिर मोहम्मद को अवाम कहती है कि आप ही रहें, हमें और कोई चाहिए ही नहीं। आपने फिर रिटर्न भी देखा अवाम की मोहब्बत का उनके साथ। एग्जैक्टली माई पॉइंट कि देखें, मैं यही तो बात बता रहा हूं कि हमारे पास कोई एक नाम बता दें। जितने अदवार गुजरे हैं, आप फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान से लेके आप ये आखिरी जो है अवाइल हमारे इमरान खान साहब तक देखें, मतलब नाम तो हैं, बड़े बड़े नाम हैं, लेकिन कोई वर्ल्ड क्लास का कोई सियासी लीडर अच्छा, नहीं। कुछ बताएंगे इनको, ये रुकावटें क्या होती हैं कि जब इलेक्शन का करीब होता है? जैसे अभी एक साल बाद आप देखेंगे कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज बड़े बड़े नारे लगाएंगी, अपनों का वोट अपनों के लिए, फिर कहेंगे जी हम रोटी कपड़ा मकान देंगे, हम नौकरियां देंगे। पीएम साहब ने भी कहा था कि हम गवर्नर हाउस को यूनिवर्सिटियां बनाएंगे, बहुत सारे मामलात थे, लेकिन जब वो हुकूमत में आ जाते हैं तो वो रुकावटें ऐसी कौन सी हैं जिनको रोकती हैं कि आप ये ना करें? हालांकि वो चाहेंगे कि हो ताकि दोबारा मैंडेट उनको मिले, लेकिन वजह क्या है? बेसिकली देखिए, पहली हर्डल ये आपकी सेकेंडरी आती है। पहली हर्डल ये है
کہ ایک ڈیموکریٹک پروسیس کا تسلسل جو ہے نا سب سے بڑی رکاوٹ اس میں ڈالی جائے، یہ سب سے بڑی رکاوٹ ہے۔ اگر آپ اس پروسیس کو چلنے دیں تو جو آپ نے کہے کہ وعدے وعید، یہ جو تھوڑا مبالغہ آرائی ہو جاتی ہے کہ میں سیاسی کارکنوں میں کس پہ نیتوں پہ شک نہیں کرتا، یقیناً ان کا جو ہے ڈیلیور کرنے کی نیت بھی ہوگی، شاید وسائل کم ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ وہ جو اوور اسٹیٹمنٹ ہو جاتی ہے لیڈران کی طرف سے، سیاسی جو جماعتوں کی طرف سے، تو وہ جو میں نے کہا نا کہ اگر کوئی ہرڈل نہ آئے جمہوری اور ڈیموکریٹک پروسیس میں، تو پھر یہ پروسیس جو ہے آپ کو چھان کر ملے گا، جو ریئل ورکر ہوگا، جو ریئل خدمت گزار ہوگا، عوام کا سیاستدان ہوگا، اسے عوام خود چنے گی، اس کو بیچ میں کوئی نہ آئے، مطلب کوئی ریفری نہ ہو، کوئی امپائر نہ ہو، تو پھر دیکھیں عوام اپنے شعور کا جو ہے وہ استعمال کرے گی۔ آگے 2023 کے میں بلدیاتی الیکشن بھی بات کروں گا، 2023 کا جنرل الیکشن بھی قریب ہے، سال ڈیڑھ سال بعد اس کی تیاریاں شروع ہو جائیں گی۔ آپ کا تجزیہ تجربہ کیا کہتا ہے کہ ڈیموکریٹک ایک پروسیس چل رہا ہے، یہ تیسرا ادوار ہے، آگے بھی یہ ہماری بیسٹ وشز ہیں کہ یہ چلتا رہے، کیا آپ کو لگ رہا ہے کہ اب کوئی چینج آئے گا؟ کیونکہ اب تو ایک تیسری قوت پی ٹی آئی نے آ کے حکومت سنبھالی، سے پہلے وہ نہیں تھے، اب کوئی چوتھی قوت آ رہی ہے۔ آپ نے کہا کہ ڈیموکریٹک پروسیس چل رہا ہے، میں ایک شعر مجھے برجستہ یاد آ گیا، خدا ایک ایسے احساس کا نام ہے جو سامنے ہو پر دکھائی نہ دے۔ تو بات یہ ہے کہ پس آئینہ کوئی اور ہے، سر آئینہ کوئی اور ہے، آپ کو ڈیموکریٹک پروسیس چلتا ہوا نظر تو آ رہا ہے، ہمیں تو شاید وہ عوامی حکومت نظر نہیں آ رہی جو کہا جاتا ہے کہ گورنمنٹ فار دا پیپل آف دا پیپل، وہ کہیں نظر نہیں کہہ رہے تھے کہ آٹو پائلٹ پہ چل رہی ہے حکومت۔ میں کچھ نہیں کہتا اپوزیشن کی، میں تو اپنی بات وہ اگر آپ حکمت سمجھ سکیں میں نے کہہ دیا جو مجھے کہنا تھا، کچھ کہہ بھی گئے، کچھ کہتے کہتے رہ بھی گئے۔ ٹھیک ہے سر، جو آپ کا کوشچن تھا تھوڑا دہرائیے، میں پھر آؤں گا آپ کے کوشچن۔ اچھا، جس طرح ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ 2023 قریب آ رہا ہے، تو اب کوئی قوت آئے گی یا یہی پولیٹیکل پارٹیز کو ہی عوام مینڈیٹ دے گی، یا پھر ہم دیکھیں گے کہ ایک نئی پارٹی ابھر کے سامنے آئے گی؟ دیکھیے بات یہ ہے، میں تھوڑا سا آپ کو 3 ہفتے 1 مہینہ پیچھے لے جاتا ہوں کہ پہلی بات میں نے آپ سے کہی تھی کہ یہ قوم جو ہے بڑی غریب سی قوم ہے، بڑی صابر ہے، بڑی شاکر ہے۔ اگر یہ پارٹی جسے آپ ڈیموکریٹک فورس کے طور پہ جو ہے وہ انٹروڈیوس کروا رہے، پی ٹی آئی کا نام لیا آپ نے، وہ اپنے گھر سے جو ہے انہیں جو ہے مات ہوئی ہے، دیکھیے معذرت کے ساتھ، اور وہ یہ نہیں ہے کہ مد مقابل تگڑا تھا، وہ یہ وجہ ہے کہ مہنگائی نے جو ہے کمر توڑ رکھی ہے عوام کی، یہاں اس محاذ پر انہیں شکست ہوئی ہے۔ اگر آج بھی عوام کو ریلیف مل جائے ٹورڈز دیز تھنگز کہ ضروریات کی چیزیں جو ہیں ان میں کہیں سبسڈی مل جائے عوام کو، تو شاید امپروو ہو جائے۔ حالات اور نوبت اس حد تک آ گئی ہے کہ آپ اندازہ کریں کہ گورنمنٹ اپنی جگہ منمانیاں، رشوتیں اپنی جگہ منمانیاں، اور عوام بیچاری بے یار مددگار، خاک بسر، در بدر، بے گھر۔ اچھا، بینگ اے سینئر پولیٹیشین، آپ نے کئی ادوار دیکھے، سب کو حکومت چلاتے ہوئے دیکھا، کیا ایڈوائز کریں گے وفاقی حکومت کو کہ آخری کے 1.5 سے 2 سال میں ممکن ہے یہ چیزیں ڈیلیور کر جائیں؟ مجھے بڑا عجیب لگ رہا ہے آپ کے سوال کا جواب دیتے ہوئے۔ دیکھیے، جب یہ گورنمنٹ آئی تھی تو انہوں نے بڑے دعوے کیے، بڑے وعدے کیے، اچھا ان کے جو ساتھ رہے، میں ابھی آپ کو مثال دے دیتا ہوں، شبر زیدی صاحب جو تھے، اگر آپ کو بالکل ایسا ہی، تو ابھی تازہ ترین آپ ان کے بیانات نکال کے دیکھ لیجئے، وہ کہتے ہیں عوام سے سچ بول دیں کہ لٹرلی گورنمنٹ آف پاکستان بینکرپٹ ہو گئی ہے، دیوالیہ ہو گئی ہے، عوام کو اعتماد میں لے لیں۔ اگر آپ یہی راگنی گاتے رہیں گے کہ سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، سب اچھا ہے، تو عوام کا اور عوام سے پہلے آپ کا بیڑا ڈوب جائے گا۔ تو وہ 1.5 سال تو بہت دور کی بات ہے، یہ میرا خیال ہے اس سے پہلے کوئی منزل قریب ہو جائے گی آپ کی۔
चलें जी, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है। ब्रेक के बाद हम सिंध की सियासत पर बात करते हैं और शहर कैद में जो सोशल एक्टिविटीज हैं उस पर भी बात करते हैं। आगे बल्दियाती इलेक्शन सिंध में भी होने हैं, अवाम किसको वोट करेंगे उस पर भी बात करते हैं। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और न्यू ईयर भी सर पर है। उम्मीद है और दुआ है कि 2022 पाकिस्तान की सालमियत, खुद मुख्तारी और तमाम चीज़ों में पाकिस्तान को सुरखरू करे। सर मैं आऊँगा इस पे भी। न्यू ईयर सर पर है और हमने देखा है कराची समेत लाहौर, इस्लामाबाद जो बड़े शहर हैं, एक नौजवानों का एक हुजूम और हवाई फायरिंग, बदमज़गी होती है। चाहे हुकूमत ऐलान कर दी, अभी भी सिंध में हम बैठे हैं, शहर कैद में बैठे हैं, यहाँ पे बहुत सारी हुकूमत ने ऐलान किए हैं कि कोई डिसिप्लिन ना करे, कोई हवाई फायरिंग ना करे। हमने देखा है बहुत सारे बेगुनाह वो कहते हैं ना, आवारा गोली लग जाती है। तो क्या आप तंबी करेंगे कि ये नया साल तो आ रहा है लेकिन इसको दुआओं के साथ आप उसको वेलकम करें, न कि डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करें? उससे पहले कि ये नए साल की आपने जो बात की, मैं बात करूंगा जो बेगुनाह की बात की। अभी जो है ये फैसलाबाद में शादी की जो फायरिंग थी, उसमें एक जो है वो नौजवान बच्ची, मेरा ख्याल है उसकी उम्र भी बहुत कम थी, वो उसको गोली लग गई। अल्लाह उसको की मगफिरत करे। तो ये शादी ब्याह हो या कोई खुशी का मौका हो, देखें आदमी को अपने जज्बात पर हर सूरत में काबू रखना चाहिए, वो गम हो चाहे खुशी हो। इंसान जो है मुतदल मिजाजी से जाएगा तो वो कामयाब होगा, वरना वो कहीं ना कहीं उसका एक्सीडेंट होना ही होना है, हादसा होना है। तो जिसका आपने जिक्र किया, बात रही नए साल की, तो मैं ये कहूँगा कि देखें नया साल, खैर मैं इतना कोई मजहबी नहीं हूँ, लेकिन मैं यहाँ पाकिस्तानी नौजवान को ये ज़रूर मैसेज दूंगा कि आपका नया साल जो है ये 1 जनवरी से स्टार्ट नहीं होता। आप मुहर्रम की तरफ देखें, आप रहते हैं इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में, तो आप इस्लामी शार को अपनाएं। अच्छा, इसमें मैं थोड़ा सा जो बुजुर्ग हैं उनको भी मैं ब्लेम दूंगा कि हमने अपने बच्चों को शायद उस तरफ मोड़ा ही नहीं कि अब हमारी तरबियत में कहीं कोताही, माजरत के साथ सच्ची बात को कन्फेस करना चाहिए, जहां हमारी कोताहियां हैं हमने अपने बच्चों को बताया नहीं। ईदी मांगो भाई, हम देंगे आपको, वो तो या ये कि देखें शब बारात हो, ये ईद बारात हो, हमने बच्चे तो वैलेंटाइन के पीछे लग गए ना। तो उन्हें आप बताते कि हमारे त्योहार क्या हैं, तो फिर शायद ये न्यू ईयर मनाना जो है वो उसमें खुराफात और तूफान बदतमीजी आपको नजर नहीं। तो आपका कहना है कि पेरेंट्स का ये मतलब वो अपनी मतलब काउंसलिंग नहीं कर पा रहे अपनी आने वाली पीढ़ी की, शायद वो उन्होंने उनको सही तरफ गामजन नहीं किया, जिसकी वजह से ये खुराफात आपको माशरे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा ताजवानी साहब, बल्दियाती इलेक्शन होने हैं, फर्स्ट फेज हुआ केपीके में, आपने खुद देखा कि मतलब JUIF को लोगों ने वोट दिया, बड़ी बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज को रिजेक्ट कर दिया, एक मजहबी अंसर भी था। कराची की जब हम बात करते हैं, बहुत सारे यहाँ पे स्टेक होल्डर्स हैं, आप लोगों ने भी पाकिस्तान से लेके बहुत सारे लोगों ने हुकूमत की है। अब मसाइल अभी भी हैं, शादी हॉल एसोसिएशन, फला एसोसिएशन, ये एसोसिएशन, वो, लेकिन जू का तो हालात जो आपके सामने है, तो आपको नहीं लगता कि अब आवाम तो सबसे मायूस हो गई है? आपने जो है वो बल्दियाती इलेक्शन के पस मंजर में जो बात की है, देखें हम तो सिरे से ये जो अभी एक काला कानून जो है वो पास हुआ है बकौल हमारे मौकफ के कि 3.5 मिनट में आपने 2013 में जो बल्दियाती जो है वो बिल पास करा लिया था। अब ये जो आपने काला कानून, अच्छा मैं थोड़े से आपको फिगर देना चाहूंगा, मेरा ख्याल है कि आवाम के लिए भी। देखिए नेमतुल्लाह खान साहब जब मेयर थे तो आपको हैरत होगी कि उनका जो कराची का मेयर, उनका बजट जो था वो 21 बिलियन था, 21 अरब रुपए। अच्छा,
تو آج اگر آپ دیکھیں جو وسیم اختر صاحب جو لاسٹ آپ کے میئر کراچی تھے، وہ جب گئے ہیں تو آپ بتائیے وہ نعمت اللہ صاحب کا زمانہ دیکھیے، جب 21 اور جب اس کی جو ریونیو تھی یہ گورنمنٹ سندھ کی وہ 42 ارب تھی. آج جو ہے 250 بلین سندھ گورنمنٹ ہماری آپ کی جیبوں سے نکالتے ہیں، اور کراچی شہر کو اگر میں کہوں کہ 24 بلین ملتا ہے تو آپ کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ مطلب آپ دیکھیں کراچی کو بہت زیادتی ہے کہ یہ 250 بلین جو ہے میں اور آپ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، ہمیں اس کا فیض کہاں ملتا ہے؟ ٹوٹی سڑکیں ہمارا مقدر بنا دی گئی ہیں، کچرے کے ڈھیر جو ہے، تعفن اور سیوریج کے نظام. بھائی یہ پیسہ جو ہے آپ کراچی کے اوپر لگائے نا. اچھا ہم یہ بھی نہیں کہتے، دیکھیں بلدیات کسے کہتے ہیں؟ یہ چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں. وہ بلدیاتی نمائندے کوئی لیجسلیشن تھوڑی بنائیں گے کہ وہ تو یہی کاموں سے ان کا مصرف ہے. اچھا تاج والی صاحب، حکومت سندھ کا کہنا ہے کہ ہم نے تو ٹاؤن تک اقتدار کو منتقل کر دیا، گراس روٹ تک لے کر آئے، اور یہی اپوزیشن کی ڈیمانڈ تھیں. میئر کو جو اختیارات ہیں ہم نے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بھی دے دیا، دیگر بھی معاملات دے رہے ہیں، آئیں ہم سے بات کریں. تو کیا آپ بات نہیں کرتے؟ سر بات یہ ہے کہ قول و فعل میں اتنا تضاد ہے، جیسے آپ نے شروع میں کہا کہ بڑے بڑے سیاستدان جب آتے ہیں تو بہت بڑی بلند بالا وعدے ہوتے ہیں ان کے، وہ ہمالیہ سے اوپر تو نظر ہوتی ہے ان کی، لیکن جب وہ 3-3.5 سال گزار لیتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ ابھی تو ہم زیر زمین پاتال میں ہی موجود ہیں. ٹھیک ہے سر. تو اب آپ نے جو بات کی بلدیاتی نظام کی، تو اس قانون کو آپ دیکھ لیجئے، اس میں ایک شک ہے کہ گورنمنٹ سے اپروول کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. تو بھائی بلدیاتی نظام تو جب چلے گا جب اختیارات بلدیاتی اور میئر کے اندر خود مختار میئر ہونا چاہیے. اب میں آپ کو مدعے پر لاتا ہوں. میئر وہ جو 2013 میں مشرف صاحب کے 2001 میں مشرف صاحب کے زمانے میں جیسے مصطفیٰ کمال صاحب تھے، وارڈن ان کے، پولیس ان کے انڈر، واٹر بورڈ آپ کا جو ہے وہ، یہاں تک کہ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی آپ کا جو ہے وہ ہر نظام جو ہے وہ ان کے انڈر تھا. تو کراچی اچھا ابھی آپ دیکھیں بلدیات تو جب چلتی ہے نا کہ شہر کا کنٹرول سینٹرلائز ہو. اب آپ اراضی کو دیکھ لیں، کوئی کیپٹی کی زمین ہے، کوئی ریلوے کی زمین ہے، کوئی کنٹونمنٹ کی زمین ہے. کراچی شہر میں 6 کنٹونمنٹ، مطلب آپ، میں خیر آپ کو ایک آئیڈیا دے سکتا ہوں. ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب پیش ہوئے، سپریم کورٹ نے ان کو تنبیہ کی کہ آپ کام نہیں کر رہے اور آپ یہاں سیاست نہ کریں. تو آپ کو لگ رہا ہے کہ اب تو مطلب یہ انتہا نہیں ہے کہ عدلیہ کو آنا پڑتا ہے اور سو موٹو ان کو لینا پڑتا ہے ایکشن، اور وہ بتاتے ہیں کہ آپ یہ کریں آپ یہ کریں؟ آپ کو نہیں لگتا ہے کہ ان کو تو بتانا ہی نہیں چاہیے، آپ پہلے سے ہی تمام کام کریں؟ اور پھر مرتضی وہاب کہتے ہیں میں تو کراچی کا بیٹا ہوں، میں اسی شہر کا ہوں. تو اس کی ایڈمنسٹریٹر کی تعیناتی پہ بھی اپوزیشن کو اعتراضات تھے. سر اس سے بھی پہلے آ جائیے، بات یہ ہے اس سا منافق قتیل دنیا میں نہیں ہے جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا. اگر عوام ظلم سہتے سہتے اس نہج پہ، میں تو انہیں میسج دوں گا کہ خاموش مزاجی تجھے جینے نہیں دے گی. اس دور میں جینا ہے تو کوہرام مچا دو، باہر نکلو ان ذاتیوں کے خلاف. آپ باہر آؤ اور آپ اپنا حق لو. آپ کو حق ملنے والا نہیں ہے جب تک آپ اپنے حق کے لیے کھڑے نہیں ہوگے. یہ حکمران اپنی رشوت کا بازار گرم کیے رکھیں گے، اپنے لوگوں کو نوازیں گے لیکن ان کو بھی بغیر پیسوں کے رشوت کے نہیں نوازتے. مثال دوں، ایک نوکری آپ 10-10 لاکھ لے کے دیتے ہو، پھر ان کو حکمران بنا دیتے ہو، کہیں دادو کا، کہیں شکر کا، کہیں مورو کا، کہیں بدین کا. وہ چوک پہ کھڑا ہو کے کسی شہری کو روک کے کہہ رہا ہوتا لا بھائی میرے پیسے میں نے پورے کرنے. یہ مطلب یہ آپ کے سامنے ہی ہو رہا ہے. کوئی کسی دفتر میں بیٹھ کے وہ آپ سے تھپا لگانے کے جائز کام کے پیسے لے رہا ہوتا ہے کسی جگہ. تو حکومتی رٹ کہاں ہے؟ تو یہ آپ بھی کئی ادوار آپ نے سیاست دیکھے ہیں، آپ ایک پولیٹیکل پارٹی کا حصہ ہے، تو آپ یہ چیزیں ایوانوں میں لے جائیں، ان کو بتائیں یہ ظلم ہے. یہ تو سر ظلم، اب آپ سوچیں میں اس فورم کے حوالے سے بڑی عجیب سی بات کرنے لگا ہوں، مجھے معذرت. دیکھیے گورنمنٹ آف سندھ
जो है वो टैक्सेस की आप बात करें कि बिजनेसमैन के हवाले से, तो वो टैक्स लेती है हमसे जो हम पर लागू भी नहीं, नाफिज भी नहीं। ताजे बरतानिया के जमाने में आपको हैरत होगी, एक टैक्स होता था प्रोफेशनल टैक्स। ये क्या है? ट्रेड टैक्स तो हो गया ना, ट्रेडिंग करने वाले ताजिर क्यों, ये प्रोफेशनल टैक्स क्या है भैया? ये टैक्स जो है वो नाचने गाने वाली तवाइफ है, उनके नाम पर वो प्रोफेशनल टैक्स हुआ करता था। अब बताइए ताजिर के ऊपर लागू कर दिया गया, ये जुल्म की इंतहा है। मतलब आप बात समझ पा रहे हैं? मतलब मैं आपको समझा पा रहा हूं? आप ये देखिए कि बिजनेस का बेड़ा गर्क हो गया। जहां हम कोविड गुजार के आए, जहां हमें रिलीफ मिलना चाहिए था बिजनेस को, कम्युनिटी को, देखिए कोई भी इकोनॉमी जो बगैर बिजनेस के कामयाब नहीं हो सकती। ये वो तबका है जो आपको टैक्सेस देता है और इनके बल पर आपकी हुकूमतें चलती हैं, आपकी मशीनरीज जितनी है उनको तनख्वाहें यहां से मिलती हैं। कोविड में भी बहुत सारे शादी हॉल, बैंक सील किए गए और बहुत सारे लोगों ने एहतजाज किया, फिर जाके मामला अब कुछ आपको लग रहा है कुछ बेहतरी आ रही है कुछ इकोनॉमी में, कुछ हालात में? सर बेहतरी तो मैं नहीं कहूंगा। हाँ, अल्लाह जिस हाल में रखे इस कौम को, वो शुक्र, मैंने कहा साबिर कौम है, शाकिर कौम है, शुक्र अदा करती रहती है। लेकिन ये कि किसी हद तक अभी स्टेबिलिटी वो आते आते आएगी, क्योंकि जो गढ़ा पड़ गया है कोविड की वजह से उसको भरते भरते अभी सालों लगेंगे। ये कोई इतना छोटा नुकसान नहीं है, बहुत हद तक देखें आपकी बेसिकली आप इंपोर्ट बेस कंट्री है। मतलब एक जमाना था कि जब $100 आपकी इंपोर्ट होती थी तो आपका 130 का जो है एक्सपोर्ट हो एक्सपोर्ट जो है वो 100 की होती थी, तो इंपोर्ट जो है 30 का, तो $30 की आपकी डेफिसिट। आज वही डेफिसिट जो है $130 का है। तो आप इंपोर्ट बेस जो है वो कंट्री है, और यहां तक कि आपकी एक्सपोर्ट भी इंपोर्ट पे बेस करती है, क्योंकि आप वो जो कंपोनेंट है वो पहले इंपोर्ट करके उसको असेंबल करके फिर बेचते हैं। तो ये आपका ठीक हो ही नहीं सकता। देखिए, आप ठीक करने के लिए, इकोनॉमी को ठीक करने के लिए, मुल्कों की इकोनॉमी ठीक करने के लिए, ये जो कुत्ते खाने के बिस्किट वो आपको बैन करने पड़ेंगे, बाहर के इंपोर्ट। वो जो आपको, मेरी बात मैंने मिसाल दी है, सही कह रहे हैं, ये अय्याशियां इस कौम को जेब नहीं देती। अच्छा ताजवानी साहब, बहुत ज्यादा समाजी भी आप हैं और तामीरे वतन वेलफेयर को भी आप चलाते हैं, फिर आप सियासत में भी अवाम की खिदमत करते हैं। आपको लग रहा है कि आज जो एक थर्ड जनरेशन आई है पॉलिटिक्स में, क्या उनमें वो जज्बा है? सर बात यह है कि एक टैंक हो जिसमें कुछ पोल्यूशन मौजूद हो, तो क्या नलके से आप पानी साफ ले लेंगे? मैं आपको समझा पा, तो आपको पहले टैंक साफ करना पड़ेगा। जब तक टैंक साफ नहीं होगा, आप जो है वो आपको डिलीवर कर ही नहीं सकता साफ सुथरी चीज। बस मैं नहीं, लेकिन आपको नहीं लगता कि जिस तरह रोटरी में भी आप रहे हैं, ठीक है, फिर बहुत सारे इवेंट्स में आप आते जाते हैं, सोशल एक्टिविटीज में आप जाते हैं, तो वहां काउंसलिंग करें, क्योंकि वहां पब्लिक गैदरिंग होती है, 1000-2000 बंदा बैठा होता है, आप वहां काउंसलिंग करें उनकी, मुमकिन ऐसे बेहतरी हो। सर बात ये कि देयर इज ऑलवेज रूम फॉर बेटरमेंट। मैं ये नहीं कहता, मैं नाउमीदी की बात नहीं करता, लेकिन मामलात, मैंने कहा ना कि जब तक आप पीछे से मामलात ठीक नहीं करेंगे, जब तक निज़ाम ठीक नहीं करेंगे, तो फिर जो है वो डिलीवरी सही हो ही नहीं सकती किसी भी लेवल पे। चाहे आपका जज्बा कितना ही सादिक हो, आप जो है वो नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको वो सिस्टम का सपोर्ट नहीं मिल रहा। वो आपको सिस्टम का सपोर्ट नहीं मिल रहा। मैं मिसाल दूं, लोग आज भी तारीफ करते हैं कि जी MQM का मेयर जो था मुस्तफा कमाल, उसने डिलीवर किया। क्या वजह है कि जो है वसीम अख्तर डिलीवर नहीं? तो भाई उस वक्त सिस्टम सपोर्ट कर रहा था, हर जो डिपार्टमेंट था वो इनके अंडर था। और फिर अच्छा ताजवानी साहब, सॉरी फॉर इंटरप्ट, हमें आज भी याद है, बारिश हो या अगर सड़कों की तामीर हो रही है, तज़ीन और आराइश का काम है, तो वहां पे कुछ वार्डन पार्टी वर्कर खड़े रहते थे और वो कोई ट्रैफिक की रवानी में हेल्प कर रहा है। मतलब आज वो कहाँ है फोर्स? आज भी होनी चाहिए। एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुर्तजा वहाब, इनको करनी चाहिए, उनके पास तमाम मशीनरी है, तो विल की कमी है। देखिए बात यह है कि नहीं, ऐसा नहीं है।
جو آپ نے کہا کہ وہ ہونا چاہیے, تو میں پھر کہوں گا کہ دیکھیں گراس روٹ لیول کے کارکنان مجھ جیسے جو ہے اب بھی گراؤنڈ پہ موجود ہیں, اور ان کو جو ہے جب بھی موقع ملتا ہے وہ عوام کے اندر رہ کے عوام کی خدمت کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ نہیں, وہ دیکھنے والی آنکھ چاہیے, وہ دید چاہیے. اگر آپ بالکل پارشل ہو کے سوچیں گے تو آپ کو نظر نہیں آئے گا کوئی بھی, لیکن اگر آپ دید رکھتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, تو آپ دیکھیں کہ ہم اپنے علاقوں میں اپنے عوام کے لیے مقدور بھر کوشش جو ہمارے وسائل ہیں ضرور کر رہے ہیں ابھی بھی. تو جو آپ کا بیسک کوشچن تھا کہ جی وہ ینگسٹر جو ہے, جو یوتھ ہے, اگر ہم پیچھے سے کاؤنسلنگ کریں, ان کو جو ہے راغب کریں, خدمت کے جذبے کے ساتھ آئیں. میں آپ کو مثال دینے جا رہا ہوں. دیکھیے میں 25 دسمبر بابا قوم کی جو پیدائش کا دن ہے, اس دن میں نے اس طرح منایا کہ میں باغ جنا گیا. وہاں میں نے ایک ویڈیو وائرل کی کہ جس سے پتہ چلے ارباب اختیار کو, جس میں مرتضی وہاب صاحب تھے, کمشنر صاحب تھے, میں نے ناصر شاہ صاحب کو مخاطب کیا, سعید غنی صاحب کو مخاطب کیا, میونسپل کمشنر صاحب کو مخاطب کیا کہ بھائی اس گراؤنڈ کی حالات یہ ہیں کہ وہ جو پیدل چلنے والے, جاگنگ کرنے والے لوگ ہیں, ان کے پیچھے کتے بھاگ رہے ہیں, بچے وہاں گھاس کا ستیاناش کر رہے ہیں کاک کی گیند سے, اور وہ جو چلنے والے ہیں ان کو 2-3 دفعہ خواتین کو پہلے. یہ حالات یہ میں نے آپ کو ریفرنس کے طور پہ دیا. اب نظام صحیح کیوں نہیں ہو رہا؟ کیونکہ وہاں موجود چوکیدار ہی جو ہے وہ پیسے دے دلا کے ان کو ان کر دیتے ہیں. وہ بچے تو پھر بچے ہیں, اور ہم نے بچوں سے کرکٹ کے گراؤنڈ بھی آپ کو پتا ہے ہم نے مہیا نہیں کیے ہیں, تو وہ جس نے چھینے اس کو جانے دیں. لیکن فی الحال جو گراؤنڈ ہے ان کو تو بچا لیں. یہ فیملی پارکس ہیں, فیملی کے لیے شام کو چہل قدمی کے مقامات تو کم از کم رہنے دیں. اچھا پھر وہاں گٹر کے ڈھکنے تک کھلے ہیں. سجید بھائی آپ حیرت کی بات کریں, باغ جنا کتنا بڑا نام ہے, قائد اعظم محمد علی جناح کے نام پہ آپ نے وہ باغ کا نام رکھا. 25 دسمبر بابا قوم کی پیدائش کے دن میں نے وہ, اب تک کوئی امپیکٹ نہیں آیا. میں آپ کے یہ چینل کے حوالے, وینس چینل کے حوالے سے مجھے امید ہے انشاءاللہ ضرور جو ہے یہ اس پر کوئی کاروائی ہوگی کہ نہیں. آپ نے بہت اچھا پوائنٹ ریز کیا, اور حکومتوں کا کام ہوتا ہے کہ جو اس طرح کی جو معاملات ہیں یا جو فیملی پارکس ہیں وہاں پہ حکومتی مشینری نظر آنی چاہیے. وہ جو اسٹاف ہے جو صفائی کرتا ہے وہ کہاں ہے عملہ, اور چیک اینڈ بیلنس کہاں ہے؟ ایڈمنسٹریٹر کراچی کو عدلیہ کو کہنا پڑتا ہے, پھر سماجی شخصیات, شہر قائد کے لوگ سوشل میڈیا پہ آ کے بتاتے ہیں, پھر بھی سندھ حکومت ابھی تک نیند میں سوئی ہے. کب جاگے گی؟ یہی کراچی والے اور بالخصوص سندھ کے شہریوں کے یہ خواب ہے کہ اب آپ آ جائیں اور عوامی خدمت کی آپ نے بات کی تھی, اور اس عوام نے آپ کو مینڈیٹ دیا, اور ایک بار نہیں آپ تیسری بار صاحب اقتدار ہیں. تو خدا را آپ نے سندھ کی عوام کے حالات پر اور ان کی جو لیونگ اسٹینڈرڈ ہے آپ اس سے بخوبی واقف ہیں کہ سڑکوں کا حال کیا ہے, اور وہاں پر جو آپ پارکس تو بنتے ہیں لیکن کچھ عرصے میں وہ گملے بھی چوری ہو جاتے ہیں, وہ گھاس بھی ختم ہو جاتی ہے, نظم و ضبط کا برا حال ہے. تاج علی صاحب, لاسٹ میں ہمارے نوجوانوں کو کیا میسیج دیں گے جنہوں نے اس ملک و ملت کی تعمیر اور ترقی میں اپنا کردار ادا کرنا ہے؟ کیسے انہوں نے اسٹرگل کرنی ہے جو یونیورسٹی سے طلباء و طالبات پاس آؤٹ ہو کے عملی لائف میں آئیں گے؟ دیکھیں, میں اکثر نوجوانوں کو کہتا ہوں کہ زندگی کسی کی بھی جو ہے وہ آسان نہیں ہے, اسے آسان بنانا پڑتا ہے. کچھ صبر کر کے, کچھ برداشت کر کے, اور بہت کچھ نظر انداز کر کے وہ اپنے اندر عاجزی لائیں, انکساری لائیں, اور جو ہے سچ بولیں. جو انسان سچ بولے گا وہ علتوں میں بھی کم پڑے گا, وہ برائیوں میں بھی کم پڑے گا, اور ہیلدی ایکٹیویٹیز میں حصہ لیں. اینڈرائیڈ سے باہر آئیں ذرا جناب, ہیلدی ایکٹیویٹیز میں. وہ میں خرافات کی جب میں نے ذکر کی تو یہ مثبت بھی استعمال ہو سکتا ہے, اگر میں آرتھوڈاکس اسٹائل پہ نہ سوچوں تو یہ مثبت بھی استعمال ہو سکتا ہے. بٹ اور نوجوانوں کو سب سے پہلے تو آج کل جو آپ نے اس حوالے سے بات کی وقت کی پابندی کی, میں بہت تاکید کروں گا, کیونکہ میں نے دیکھا ہے کہ یہ جو پیکیجز جی وہ صبح 6 بجے تک فلانا پیکیج وہ اس میں لگ جاتا, پھر جو ہے 12 بجے 1 بجے والدہ محترمہ وہ بچے کو اٹھا رہی ہوتی ہیں, بیٹا اٹھ, تو نیند پوری نہیں ہے.
اور پھر سے پیرنٹس میں ایسے ہی مطلب جس طرح ہم نے دیکھا ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ جب ہمیں والد کہہ جائیں کہ آپ نے یہاں کھڑے رہنا ہے تو پورا دن گزر جائے ہم نے وہاں کھڑے رہنا ہے. وہ ادب اور احترام جو ہماری تہذیب تمدن ہے اس پہ بھی اگر آپ یوتھ کو گائیڈ کرنا چاہیں کہ ہماری روایات کیا ہیں, ہمیں دین اسلام کیا سکھاتا ہے. بات یہی ہے کہ جتنی تاکید کی گئی ہے والدین کے احترام کے لیے ہمارے دین نے, تو یہاں تک کہہ دیا کہ والدہ کے پیر کے نیچے تمہاری جنت ہے. اور اچھا لوگ خواتین کے احترام میں تو کہہ جاتے ہیں لیکن یہ نہیں بتاتے کہ والد جو ہے اس جنت کا دروازہ ہے. آپ گھس ہی نہیں سکتے جب تک آپ وہ پیر تو بعد میں جنت میں گھسو گے تو جنت پاؤ گے نا. تو بات یہ دونوں کا مقام بتانے کی کوشش کی گئی. تو والدین کا احترام, ان کی نافرمانی کرنا آج کل بڑے نافرمان. میں ایک تھانے میں بیٹھا ہوا تھا تو وہ ایک کیس آیا, مجھے بڑا دل خفا ہوا کہ وہ باپ شکایت کر رہا ہے کہ میرا بیٹا جو ہے مجھ سے جو ہے ہاتھا پائی مار کٹائی والی. تو یہ ہمارا معاشرہ کہاں پہنچ گیا ہے. تو دیکھیے اس کو اللہ ہدایت دے, بہت جو ہے سدھار کرنے کی ضرورت ہے, اور اس میں بڑا بگاڑ آ گیا ہے. شاید ہمارا ممبر جو ہے وہ بھی ڈیلیور نہیں کر پایا. اگر ہمارا ممبر جو ہے وہ تبلیغ صحیح کر دے اور صحیح رہنمائی کر دے تو ہمارا نوجوان جو ہے وہ راہ راست پر آنے میں اسے دیر نہیں لگے گی. بہت شکریہ سلطان تاجوانی صاحب, اور اسی امید کے ساتھ کہ میرا ملک شاد و آباد رہے, ساجد حسین کو اجازت دیجیے. ملاقات ہوگی نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.